السلام علیکم ناظرین، جے ایم ٹی وی کے خصوصی پروگرام میں جو کہ صحت کے حوالے سے ہے، آپ سب کا خوش آمدید. پچھلے پروگرام میں ہم نے بات کی تھی پولٹری فارم اور اس سے ریلیٹڈ جو ہے گفتگو کی تھی اور معلومات حاصل کی تھی کہ پولٹری یعنی کہ جو برائلر گوشت ہے وہ کھانا صحت کے لیے کتنا ہی مفید ہے یا پھر نقصان دہ ہے. ایک بار پھر سے میرے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر عطر محمود صاحب. جی سر، بہت شکریہ آپ کا دوبارہ تشریف آوری کا. اور سر، پچھلے پروگرام میں آپ نے بہت ہی اہم معلومات جو ہیں ان سے ہمیں نوازا اور بہت ہی ہمیں معلومات ملی. اس پروگرام میں لوگوں نے بہت سے کمنٹ کیے تھے اور بہت جاننا چاہا تھا، تو اس وجہ سے آپ کو دوبارہ تکلیف دی. اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے جو ہے نا ایک کمنٹ آیا تھا، اور اکثر یہ جو ہے نا لوگ ویسے بھی پوچھتے ہیں کہ مرغی جو اپنے پاؤں پر خود کھڑی نہیں ہوتی ہے وہ آپ کو کیسے صحت دے گی؟ اور ویسے بھی ہم دیکھتے ہیں اکثر شاپ پہ وہ مرغی بہت سست اور بیٹھی ہوتی ہے، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ہاں جی، بات ٹھیک ہے، کافی لوگوں کا یہ کنسرن ہے اس کے حوالے سے. دیکھیں، اس کو چلنے پھرنے کے لیے بنایا ہی نہیں گیا. جب بھی برائلر یا گوشتی مرغی تیار ہوتی ہے، اس کے اندر تقریباً 70% کاسٹ جو ہے وہ اس کی فیڈ کی آتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو جتنا زیادہ برڈ موو کرے گا اتنی زیادہ وہ اپنی انرجی ایکسپینڈ کرے گا، جتنی زیادہ انرجی ایکسپینڈ کرے گا اتنی زیادہ وہ فیڈ کھائے گا. تو اس کو بنایا ہی اس طرح گیا ہے کہ اس کو زیادہ چلانا پڑے، اس لیے جو بھی پانی یا فیڈ کی فیسلٹی ہوتی ہے وہ اس کو 4-5 فٹ کے فاصلے پر دی جاتی ہے، تاکہ وہ موو نہ کرے. کیونکہ نہ اگر موو کرے گا تو اس کی میں نے آپ کو ریزن یہ بتا دی. تو وہ بنایا چونکہ گوشت کے لیے گیا ہے، پھر وہ 6 ہفتوں میں تیار ہوتا ہے، اس لیے یہ کہنا کہ وہ پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوتا یہ تو بالکل ہی غلط بات ہے. ہاں البتہ اس کو زیادہ چلنے نہیں دیا جاتا، یہ سمپل سی بات. وہ اسی لیے تاکہ وہ جتنا آرام کرے گا اتنا وہ جو کھایا پیے گا وہ اس کے جسم کو لگے گا، جتنا زیادہ موو کرے گا اتنا زیادہ وہ دیر سے تیار ہوگا اور اس کا وہ مطلب ظاہر ہے مسل ماس اتنا زیادہ نہیں ہوگا. یہ بات ٹھیک ہے. ادر وائز نیوٹریشنلی یہ کہنا کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا تو ہمیں کھڑا کریں، ایسی بات نہیں ہے. اس کے گوشت کے اندر وہی پروٹین کنٹینٹ ہے جو ایک عام مرغی کے اندر ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. فیڈ کی آپ بات کر رہے تھے، فیڈ جو ہے ہمیں ایک صاحب نے جو ہے کمنٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ مرغیوں کو جو ہے یہ جو برائلر مرغی ہیں ان کو مردہ جو مرغیاں ہوتی ہیں ان کا گوشت جو ہے وہ فیڈ کیا جاتا ہے، تو کیا آپ کا کیا خیال ہے یہ جو ہے وہ نقصان دہ نہیں ہے؟ اچھا اس میں آپ کو نا تھوڑی سی وضاحت کر دوں. 1% ہم اس کو ٹیکنیکلی کہتے ہیں پولٹری بائی پروڈکٹ میل، اس کا یہ نام ہے. یہ کافی زیادہ کمپنیوں نے یہ بند کر دیا. ہوتا یہ ہے کہ یہ مری ہوئی مرغیاں جن کے فارم کے اندر جو مر جاتی ہیں تو ان کو وہاں سے اکٹھا کر کے نا رینڈرنگ پلانٹ پہ لے کے جایا جاتا ہے. رینڈرنگ پلانٹ آپ یوں سمجھ لیں جیسے ہمارے گھر میں چلنے والا ایک بہت بڑا پریشر کوکر ہے. اس پریشر کوکر کے اندر ان کو ڈال دیا جاتا ہے، اس کا ٹیمپریچر 100 سے 122 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہوتا ہے. اس میں تمام کا تمام اس کے پر ہڈیاں جو ہے وہ سارا کچھ مل کے وہ ایک کیمے کی فارم بن جاتی ہے آدمیوں سے، اس کو میل بولتے ہیں، اس کو پولٹری بائی پروڈکٹ میل ہم بولتے ہیں. تو اتنی ہیٹ کے اندر کوئی بھی چیز جو ہے وہ بیکٹیریا وائرس یا فنگس اس کے اندر زندہ نہیں رہتی. لیکن یہ جو میں آپ کو کوانٹیٹی بتا رہا ہوں یہ جسٹ 1% ہے، اور یہ بھی جو بڑی کمپنی ہے وہ بھی اس سے اب ختم ہو چکی ہیں. تو یہ اگر ڈلتا بھی ہے تو یہ نقصان دہ نہیں ہے، نقصان دہ نہیں ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں ویجیٹیرین فیڈ اگر ہو تو وہ زیادہ میرے خیال میں وہ زیادہ مطلب نا صرف یہ 1%، وہ بھی چند ایک کمپنیاں ڈالتی ہیں لیکن میجورٹی آہستہ آہستہ اس سے ڈرفٹنگ اوے ہو رہی ہیں، اب بند کر رہی ہیں وہ تقریباً. جیسے ہماری ایک بڑی مشہور کمپنی آ گئی، وہ 100% اس کی ویجیٹیبل جو ہے وہ ریجن فیڈ ہے، اور باقی بھی کمپنیاں وہ تمام کی تمام اس سے کر رہی ہیں. میں نے بتایا کہ اگر ڈل رہا ہے تو وہ 1%، لیکن وہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے. اور وہ ڈل بھی رہا تو اس کا نقصان نہیں، کیونکہ زیادہ جس طرح میں نے بتایا اتنی زیادہ اس کو ہیٹ دے رہے ہیں تو اس میں تو کچھ پھر رہ ہی نہیں جاتا کہ وہ نقصان دہ چیز. اچھا یہ جو فیڈ ہے اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ان کو جو ہارمونس دیے جاتے ہیں، یہ بہت ہی اہم سوال ہے اور خواتین جو ہیں اس کے بارے میں اکثر بہت کنسرن ہوں گی اور بہت ہی میرے خیال میں ان کے لیے یہ جو ہے آج دیکھنا چاہیے ان کو. ہارمونس جو ان کو دیے جاتے ہیں جو فیڈ ہوتی ہے، کہا جاتا ہے کہ ان ہارمونس کی وجہ سے جو ہے نا خواتین کے چہرے پہ بال آ جاتے ہیں، فیشل ہیئر آ جاتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ ایک مینلی لک آتی ہے جس کے لیے بعد میں ان کو لیزر ہیئر کروانا پڑتا ہے اور بہت کچھ. تو کیا یہ سچ ہے یا مت ہے؟ اچھا اس میں تھوڑی سی آپ کو، چونکہ یہ ایک بالکل ٹیکنیکل میڈیکل کا کوشچن ہے، میں میڈیکل ڈاکٹر تو نہیں، لیکن یہ جو میں آپ کے ساتھ گفتگو شیئر کرنے لگا ہوں ایک گائنیکالوجسٹ سے، ظاہر ہے میرے بھی خاندان میں کئی ایسے لوگ ہیں بچیاں ہیں جنہوں نے کہا جی ہم نے تو اس کا گوشت کھانا شروع کر دیا، پھر میں نے ان سے ذکر کیا. تو یہ جو میں آپ کو گفتگو کہہ رہا ہوں یہ میں ساری ان کے ریفرنس سے کر رہا ہوں کہ خواتین میں ایک بیماری ہے جس کو پی سی او ڈی بولتے ہیں، پولی سسٹک اوویرین ڈیزیز اسے بولتے ہیں. اس کے اندر کیا ہوتا ہے، اووری کے لیے سسٹ بن جاتی ہے، ایسی خواتین کی جب شادی ہوتی ہے تو دے کینٹ کنسیو، یہ اس میں ہوتا ہے. اچھا یہ جب
پہلے ہمارے پاس کوئی اتنے اچھے ڈائیگنوسٹک ٹولز نہیں تھے, تو جب ڈائیگنوسٹک ٹول آیا, الٹرا ساؤنڈ وغیرہ آیا, تو انہوں نے دیکھا کہ ایسی خواتین کے لیے دو ریزنز ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ان کا ایل ایچ اور ایف ایس ایچ ہارمون جو ہوتے ہیں نا, ان کا بیلنس خراب ہو جاتا ہے. ایک تو یہ ریزن دیکھی گئی. دوسری یہ دیکھی گئی کہ ان خواتین کے اندر انسولین ریزسٹنس ریسیپٹرز ہو جاتے ہیں. انسولین ریزسٹنس ریسیپٹر سے یہ مراد ہے کہ ان کے جسم کے اندر موجود جو انسولین ہے وہ ایبزارب نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے دیر آر سرٹن ہارمونز وچ ایکٹ لائک اینڈروجن. اینڈروجن جو ہے مین لائک ہارمون ہے, تو جس کی وجہ سے ان کے چہرے کے اوپر بال آ جاتے ہیں. تو کہتے ہیں سب سے پہلے ایسی خواتین کو اپنا ہارمون لیول جو ہے وہ چیک کروانا چاہیے. مطلب اگر ایف ایس ایچ ایل کی ریشو اگر فرق آ رہی ہے, تو اگر ایل ایچ بڑھ گیا, لوٹینائزنگ ہارمون بڑھ گیا, تو وہ فورس کرے گا اووری کو کہ وہ اووا بہت زیادہ رپچر کرے. تو اسی طرح بعض کا دو تین اووا اکٹھے ہو جاتے ہیں, پھر ایسی خواتین کے لیے پھر ڈبل پریگننسی آپ کہہ لیں یا ٹرپلیٹ, یا بعضوں کے یہاں چار پانچ بچے بھی ایسے پیدا ہو جاتے ہیں. سو ایک تو یہ ریزن ہے جس کا ہونا, اور دوسرا جو انسولین ریزسٹنس جو ایسی خواتین آتی ہیں, ان کو پھر ڈاکٹر حضرات کو گلوکوفیج دیتے ہیں تاکہ ان کا وہ جسم جو ہے وہ انسولین کو مطلب ریسیپٹ کرے, وہ جو ریزسٹنس ہو رہی ہے انسولین کے حوالے سے, اور وہ جو سرٹن ہارمون جو ہیں وہ جو مین لائک ایکٹ کر رہے ہیں وہ والا کام ختم ہو جائے. تو یہ ہوتا ہی ہے کہ بعض کا جب ظاہر ہے کسی کی شادی ہوتی ہے تو ان کے یہاں جب بچہ پیدا نہیں ہوتا تو گلے محلوں میں بیٹھے ہوئے ڈاکٹر ان کو کلوموجین کے نام سے ایک میڈیسن ہے وہ ان کو دیتی ہیں, جس کی وجہ سے ملٹیپل اووا جو ہے وہ رپچر ہو جاتے ہیں. اور ایسی خواتین خدا نخواستہ وہ بچے تو پیدا کر جاتی ہیں لیکن خود ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ ایسی خواتین کو جب اگر ان کے چہرے پہ بال آ رہے ہیں تو ان چیزوں کو پہلے وہ اپنا وہ چیک اپ کریں. اور دوسرا جو آپ نے فیڈ والی بات کی نا, تو ہارمونز جو ہوتے ہیں وہ ہیٹ لیبائل ہوتے ہیں. ہیٹ لیبائل سے یہ مراد ہے کہ جیسے ہی ان کو ٹیمپریچر ملتا ہے وہ اپنی افادیت کھو دیتے ہیں, 55-60 کے اوپر وہ نہیں بچتے. تو آپ دیکھیں ہمارے تو گھروں میں جو ہنڈیاں پکتی ہیں وہ تو 190 کے اوپر پکتی ہیں, تو وہ سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ ہارمون جب بھی ہوتا ہے نا وہ انجیکٹیبل فارم میں ہوتا ہے. آپ نے انسولین دیکھا ہوگا, لوگ لگاتے ہیں انسولین, انجیکٹ کرتے ہیں, کوئی اورل نہیں لیتے, کیونکہ اورل لیں گے تو وہ اس کی افادیت ہی نہیں ہے, وہ ڈی نیچر ہو جاتا ہے. تو اگر ہم مرغیوں کو دینا ہو نا اگر کسی نے, تو اس کو ٹیکہ لگائے. تو ٹیکہ تو کوئی نہیں لگاتا, جو ٹیکے ہم لگاتے ہیں وہ ویکسینز کے ہوتے ہیں. اگر کچھ لوگ کہتے ہیں جی ان کو ٹیکہ بھی لگاتے ہیں تو ویکسینز والے ٹیکے ہوتے ہیں, وہ ہارمون والے ٹیکے نہیں ہوتے ہیں, کیونکہ پھر ویسے بھی ہارمون جو ہے وہ بڑا مہنگا ہوتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا جو انسولین لوگ لگاتے ہیں وہ صبح بھی لگاتے ہیں شام بھی لگاتے ہیں, اور ایک ہارمون کی قیمت وہ منیمم 150-300 ملی گرام ہوتی ہے. تو اگر ایک مرغی کو صبح بھی لگے شام کو بھی لگے پھر اگلے دن صبح گئے شام کو لگے, تو 6 ہفتوں میں یہ تو 15,000 تو یہی بن جاتا ہے ہارمون کا. بالکل, تو آپ کو تو مرغی 15,000 روپے کلو نہیں ملتی. تو یہ ہارمون سٹے کیوں جاتے ہیں اگر فار ایگزامپل کہا نہیں, یہ میں آپ کو اس لیے بتاتا ہوں, یہ پتا کیا کہاں سے کوشچن اٹھتا ہے, ہم بڑے حیران ہوتے ہیں کہ یہ سوال اٹھتا کہتا ہے. آپ نے کبھی ایڈورٹیزمنٹ دیکھی ہوگی تو وہاں پہ لوگ دیکھ دیتے ہیں ہماری پروڈکٹ ہارمون فری. اچھا وہاں سے لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ یہ پروڈکٹ ہارمون فری, اس کا مطلب پہلے جو تھی وہ ہم ہارمون والی کھا رہے تھے, یہاں سے کام خراب ہوتا ہے. یہ مطلب جب اشتہار ایسا لگتا ہے نا, اب ہم امریکہ وغیرہ میں جا کے دیکھتے ہیں, وہاں پہ اٹلانٹا میں سب سے بڑی ان کی ایک وہ نمائش ہوتی ہے جس میں تقریباً 1,000 کمپنی اپنا اسٹال لگاتی ہیں. دیر از ناٹ اے سنگل کمپنی جو ہارمون بیچتی ہے. اگر ہارمون اتنی فادیت والے ہیں تو پھر کمرشل ہونے چاہیے نا, کیوں نہیں ہو رہے پھر کمرشل, کیوں نہیں ہو رہے بھی تو نہیں ہوتے بھی. اس سے یہ کہنا کہ ہم ان کو فیڈ میں دیتے ہیں, فیڈ میں تو دینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پھر ہم ان کو یہ کہتے ہیں اچھا یار اگر ہم فیڈ میں دیتے ہیں تو دیسی مرغی کو کھلا کے دیکھو وہ کتنی بڑی ہوتی ہے, وہ اتنی بڑی ہوگی کیونکہ جینیٹکس ہے اس کی, اس نے 6 مہینے یا سال لینا ہی لینا ہے. سیم از دا کیس, اس کی جینیٹکس ہے 6 ہفتے میں تیار ہونا, اس کی جینیٹکس ہے اس نے 1 سال میں تیار ہونا. اگر ہارمون اتنے افیکٹو ہیں تو دیسی بھی ایسی ہو جانی چاہیے, کیوں نہیں ہوتی. پھر وہ میری بات کنفرم ہوگی جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ جینیٹکس کا رول 80%, آپ اس کو ہارمون دیں بھی تو وہ نہیں بڑی ہوگی کیونکہ اس کی جینیٹکس نہیں ہے. اور دوسرا میں نے آپ کو کہہ دیا مہنگے اتنے زیادہ ہیں کہ وہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. تیسرا ہم اسے کہتے ہیں اس کا استعمال انلیگل ہے. آپ جہاں بھی کریں گے, ہمارے ملک میں تو چلو لوگ دائیں بائیں ہو کے الٹا سیدھا کام کر لیتے ہیں, امریکہ وغیرہ میں آپ کر کے تو دیکھیں ایسے کام, یعنی لوگ آپ کو ایک منٹ سے پہلے سو کر دیں گے اس نے مجھے ہارمون والی کھلائی ہے. پھر لوگ اس کے حوالے سے کہتے ہیں جی کہ باڈی بلڈرز ہارمون لیتے ہیں, ہاں وہ لیتے ہیں, وہ اینابولک ہارمونز ہوتے ہیں. اینابولک ہارمون سے یہ مراد ہے کہ وہ ایتھلیٹ ہوتے ہیں, وہ اسٹرینس ایکسرسائز کرتے ہیں, ان کی باڈی ایکسیپٹ کرتی ہے. تو برائلر تو موو ہی نہیں کرتا, اس کو ہم نے کیوں دینا کہ وہ یہ والا لے والا. ٹھیک, یہ سب سے پہلے میرا تو یہ خواتین کو یہ مشورہ ہے
کہ بلا تردد اس کو کھانا چاہیے اور بالکل اس کو اس کے ساتھ ریلیٹ نہ کریں کیونکہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کے چہرے پہ بال ہے. مطلب کہ میں تو ہنس کے کہتا ہوں, میں ان کو کہتا ہوں کہ میں اپنی خالہ, شی ڈائڈ ایٹ دی ایج آف 75 and 72, اس وقت تو برائلر ہوتے. آپ اب بھی اپنی نانی وغیرہ سے پوچھ رہے ہیں تو گاؤں میں کوئی نہ کوئی ایسی پرانی عورتیں تھیں جن کی ٹھوڈی کے اوپر 2-3 بال ہوتے تھے, تو اس وقت تو برائلر نہیں تھا, وہ بال کہاں سے آ گئے. تو یہ ہارمونل ان بیلنس ہوتا ہے جس کی وجہ سے خدا نہ خواستہ یہ والا کام. برائلر کو تو ہم کہتے ہیں نا, جس سے ہم نے گوشت لینا ہو اس کو ہم برائلر کہتے ہیں. لیئر ہم وہ کہتے ہیں جس سے ہم کمرشل, جو مارکیٹ میں آپ جاتی ہیں آپ کو جو وائٹ کلر کے انڈے ملتے ہیں نا, اس کی تھوڑی سی بیک گراؤنڈ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر ہم ان کے نا, ہم پہلے ان کا گرینڈ پیرنٹ اسٹاک بناتے ہیں, جی جی پی ہم اسے کہتے ہیں, گرینڈ پیرنٹ اسٹاک. آپ کے انٹرسٹ کے لیے میں بتا دوں کہ جہاں سے یہ برائلر بنا ہے نا, ان کا جو اباؤ اجداد تھا, اباؤ اجداد جو 125 سال پہلے, اس کا وزن صرف 900 گرام تھا, صرف 900 گرام. وہ 900 گرام سے آج ہمارا بریڈر کا وزن جو ہے وہ 4 کلو کے قریب ہے, یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. تو یہ بریڈنگ ہے سلیکشن کی وجہ سے. 900 گرام نے میل فیمیل سے ملا, اس کے انڈوں کو ہم نے انکوبیٹ کیا, وہاں سے بچے نکلے. جس کا وزن اب جوان ہوگا اپنے باپ سے 950 گرام ہو گیا, ہم نے اس کو چن لیا, پھر ہم نے اس کی بریڈنگ کرائی, پھر اس کے بچے ایک سال دیکھے, اس کے بچوں کا وزن جس کا وزن 1000 گرام ہو گیا, ہم نے اس کو چنا. آپ اب اندازہ کرتی جائیں کہ یہ دو, یہ تو میں تو آپ کو بڑی بڑی چھلانگ مار رہا ہوں نا کہ 50 گرام 25 گرام, ورنہ 6-6 گرام 7-7 گرام کا فرق پڑتا گیا. اسی طرح لیئر کے بارے میں بھی یہی ہے کہ ہماری جو دیسی مرغی ہے نا, وہ سال میں 60 to 70 انڈے دیتی ہے, اور یہ جو ہماری ولیتی ہے یہ 350 دیتی ہے. اس کا بھی ایسے کیا گیا کہ اس کی جو اباؤ اجداد تھی, جو اس کی بڑی پرانی پردادی آپ کہہ رہے ہیں, اس سے بھی پرانا جو اس کا تھا, وہ 50 or 60 انڈے دیتی تھی. اس میں سے جس مرغی نے 75 انڈے دے دیے, ہم نے اس کو سلیکٹ کر لیا. اس نے وہ کریکٹر اپنی بیٹی کے اندر شفٹ کیا. اس کی بیٹی نے اپنی ماں سے, کچھ بیٹیوں نے ماں سے کم انڈے دیے, کچھ نے ماں سے زیادہ انڈے دے دیے. ہم نے 80 والی سلیکٹ کر لی, ہم نے اس کو آگے لے کے ایسے چلے 80 والی کو, پھر ہم نے ایک سال تک پالا, اس کے بچوں کو دیکھا, کچھ نے اپنی ماں سے کم انڈے دیے, کچھ نے 85 دے دیے, ہم نے 85 والی سلیکٹ کر دی. یوں ہم کرتے گئے, جس کو میں آپ کو شروع میں کہہ رہا تھا, بریڈنگ اینڈ سلیکشن. یہ بڑی بات. اور دوسری جو خواتین کے حوالے سے میں ایک اور بات آپ کے ایڈ کر دوں کہ خدا نہ خواستہ یہ جو بیماری ہوتی ہے نا, جس میں مطلب مینسز کا بھی ذکر آتا ہے, ارریگولر مینسز ہوتے ہیں اور ان کو پیریڈز بھی پوری طرح نہیں آتے, اگر ماں کو یہ بیماری ہے اور خالہ کو یہ بیماری ہے تو یہ بھانجی میں جائے گی اور بیٹی میں بھی جائے گی. یہ بھی بات ہوتی ہے, تو یہ بھی بات جو ہے ذہن میں رکھنی چاہیے. تو سارا کچھ جو ہے ککڑ تو نہیں پالنا چاہیے, اگر ککڑ نظر کر دیا تو یہ والی بات ہوگی, باقی اسپیکٹ ان کو بھی دیکھنا چاہیے, اپنے جینیٹکس اور ان کو بھی دیکھنا چاہیے. ویری گڈ, بہت اچھا طریقے سے آپ نے بلڈ کیا. اور باقی یہ مری مرغیوں کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ نے یہ مری مرغیاں, ٹھنڈی مرغیوں کا بڑا کنسیپٹ آیا تھا, تو ہم نے کمپوسٹنگ کے نام سے ایک ٹیکنیک شروع کی تھی اور وہ بڑی کامیاب رہی. ہم نے مری ہوئی مرغیوں کی کھاد بنائی ہے. اچھا. ہاں, وہ ایک خاص تکنیک, بڑے لوگوں نے ہم سے ان سے مشورہ لیا, بڑے لوگ اپنے فارموں پہ کر بھی رہے ہیں, تو لیکن پھر بھی ظاہر ہے یہ تو عائشہ میں یہی کہوں گا کہ لوگوں کے ایتھکس ہیں یا ان کی موریلٹی ہے کہ وہ دیکھیں کہ اپنے بچی اپنے بٹے کو بیٹے کو مری مرغی کھلانا چاہتے ہیں. اگر بندہ اتنا ہی مورل اتنا گر جائے تو پھر آپ اس کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں. لیکن میں ویسے اپنے اسٹوڈنٹ کو کہتا ہوں کہ جو گلی محلوں میں بیٹھے ہوتے ہیں نا, یہ شور خدا رہا ان سے نہ لیا جائے. میرا خیال میں سب تو شاید نہ کرتے ہوں جنہوں نے, اگر مطلب دیکھو نا 30 روپے کا شورما مل رہا ہے, میری تو عقل ماری جاتی ہے کہ 30 روپے کا یا 60 روپے کا وہ کیا شورما ہوگا جس کے اندر انہوں نے ڈالا ہوگا. تو یہ والا مرغی مرغی چلتی ہے, میں اس کو بالکل ڈینائی نہیں کرتا بھی ہوتا ہے, لیکن یہ تو اخلاقیات کی بات ہے کہ ہمیں اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ یار مطلب ہمارے بچے ہیں, انہوں نے کل کو بڑے ہونا ہے, تو اگر ہم ان کو ایسی ابھی سے یہ چیزیں حرام والی ڈالنا شروع کر دیں گے تو ان کا کیا ان کا ہوگا. مطلب اس میں مرغی کا قصور نہیں ہے, اس میں انسان کی نیت کا جو ہے وہ. تو ہم وہ کمپوسٹ بنا رہے ہیں جس کی وجہ سے وہ مری مرغی نا تقریباً 60 دنوں کے اندر بہترین وہ کھاد بن جاتی ہے. تو وہ کھاد جو ہم نے بڑے اس پہ ایکسپیریمنٹ کیا ہے, گاجر پہ بھی کیا, آلو پہ بھی کیا, گندم پہ بھی کیا, مکئی پہ کیا, تو ہر لحاظ سے اس کا شوٹ کا وزن, فروٹ کا وزن اور اس کی پر ایکڑ ییلڈ جو ہے وہ بڑھی ہے. تو وہ ہمارا ڈپارٹمنٹ کافی لوگوں کو, ہم نے ایم او یوز بھی سائن کیے ہیں, لوگ آ کے ہم سے ٹیکنیک سیکھتے بھی ہیں اور اپنے فارموں پہ کر بھی رہے ہیں. تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ میرا اگلے 2-3 سال کے اندر مے بی کہ قانون مد کے وہ جو پولٹری کا ہمارا ایکٹ ہے اس میں شامل بھی ہے,
لیکن ابھی فلی طرح امپلیمنٹ نہیں ہوا. تو میرے خیال میں یہ والی فیڈ جو کیمیکل سوری فیڈ کیا فیڈ کھاد جو ہے یہ والی جو کیمیکل کھاد ہے اس سے بہتر اس سے بہت بہتر ہے اس سے بہت بہتر ہے کیونکہ اس کے اندر دیکھیں زمین کو تین چیزیں چاہیے پوٹاشیم نائٹروجن فاسفورس. تو اس کے اندر نائٹروجن جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے اور وہ سلو ریلیزنگ ہوتی ہے. کوئی بھی چیز جب سلو ریلیزنگ ہوتی ہے تو وہ زیادہ دیر افیکٹو ہوتی ہے. دیکھنا بارش تیز ہوتی ہے پانی وہ گیا لیکن اگر آہستہ ہوگی تو زمین ابزارب کرے گی وہ پانی ضائع نہیں ہوگا. تو سیم از دا کیس کہ نائٹروجن جتنی آہستہ آہستہ نکلے گی اتنا وہ پودے کے لیے زمین کے لیے اچھا ہوگی لیکن جتنی تیزی سے نکل جائے گی اتنی ہوا میں چلے گی تو اس کا تو فائدہ نہیں ہوگا. تو وہ ہمارے ڈپارٹمنٹ نے بڑا اچھا وہاں پہ سیٹ اپ کیا ہوا ہے. پروگریس بھی ہوتی ہے جو سلو پروگریس جو ہوتی ہے وہ دیر تک رہتی ہے. وہ دیر تک رہتی ہے ایک دم مطلب تیز بارش ہو تو پانی تو نکل گیا لیکن اگر سلو بارش ہوگی تو زمین کو پوری طرح سراب کرے گی اور اس کا جسے ہم بتر کہتے ہیں اپنی لینگویج میں پنجابی میں کہ زمین زیادہ تر گیلی رہے گی. بہت جو ہے آپ نے ابھی تک جو ہے نا تمام جو سوالات ہیں نا ان کو بہت ہی اچھی طرح سے جو ہے ان کا جواب دیا ہے اور میرے خیال میں ناظرین جو ہیں وہ بھی پوری طرح سے اب ان کو جو ہے تسلی ہو گئی ہوگی کہ برائلر گوشت جو ہے وہ اتنا ہارم فل نہیں ہے. لیکن پھر بھی ایز اے ویٹنری جو ہیں آپ پروفیسر ہیں یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز میں جناب چیئرمین ہیں پولٹری پروڈکشن کے ڈپارٹمنٹ کے. تو فائنلی ڈاکٹر صاحب آپ جو ہیں ناظرین کو اب یہ بتا دیجئے کہ کیا واقعی برائلر گوشت چکن یعنی کہ کھانا چاہیے. اس میں میں یہ بات کہوں گا کہ بعض بڑے پڑھے لکھے لوگ بھی اس حوالے سے بعض کا بات کر جاتے ہیں جس کا ہمیں بڑا دکھ ہوتا ہے کہ وہ ایسے نہیں کرنا چاہیے کہ انہوں نے پیچھے آج سے مطلب ریسرچ پرانی ہوتی ہے. وہ 2018 میں کسی نے بات کی ایک نائٹرو 3 کے نام سے ایک میڈیسن آئی کہ جی وہ نائٹرو 3 جو فیڈ میں ڈل رہی ہے اور جب وہ تحقیق کی ہمارے تک بات پہنچی تو وہ ریسرچ تھی 2011 کی اور وہ امریکہ کی تھی. ہمارے ملک میں وہ دوائی آتی نہیں مطلب یہ ہمیں دکھ ہوتا ہے جب بڑے پڑھے لکھے لوگ آگے اس کے اوپر بات کرنا شروع کرتے ہیں جی وہ وداؤٹ اینی. تو میں یہ مطلب میرا تو مطلب جنرل پبلک کو بھی اور لوگوں کو بھی یہ پیغام ہے کہ خدا را مطلب یہ غلط قسم کے متھ جو ہیں یہ نہ پھیلائیں جس سے ہم اپنی قوم کو ایک بہترین اور سستی مطلب میں یہ دونوں باتیں کہہ رہا ہوں ایک بہترین اور ایک سستی پروٹین سے ہم ان کو محروم کر رہے ہیں. ہم بہت بڑا یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک گناہ کر رہے ہیں. میں اس کو گناہ کہتا ہوں کیونکہ ایک چیز جب وہ اس میں ایک چیز ہی نہیں ہے تو ہم کیوں لوگوں کو مس کر رہے ہیں. مطلب میں آج کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ برائلر آج آپ کی مارکیٹ سے نکل جائے تو آپ کا مٹن 5000 روپے کلو ہو جائے اتنا اس کو سسٹین کیا ہوا ہے. تو خدا را یہ لوگوں سے یہ نہ چاہیے اس میں کسی قسم کی کوئی ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں میں رہے میرے گھر میں ہیں میری وائف ہیں میرے بچے ہیں ہمارے اور جاننے جونے والے ہیں اتنے لوگ ہیں سارے کھا رہے ہیں. میں نے تو نہیں کسی کی داڑھی دیکھی لیکن داڑھی دیکھنا یا بال نکلنا دیر آر سرٹن ادر ریزنس. میں یہ کہتا ہوں کہ اس کو ضرور دیکھیں اور اس سے ٹوٹل اس کے ساتھ ریلیٹ کر دینا کہ اس کے اندر جیسے میں نے بتایا کہ نہ ہارمون نہ بلیم کر دینا. ہارمون ہیلڈ بائنا وہ ہنڈیاں میں آتے ہیں پکتے ہیں وہ ضائع ہو جاتے ہیں اور وہ انجیکٹیبل فارم میں کوئی بھی برائلر کا جو یونٹ ہوتا ہے وہ 1,00,000 برڈ کے اوپر ہوتا ہے. اب آپ مجھے بتا دیں 1,00,000 برڈ کو آپ نے صبح بھی ٹیکہ لگانا شام کو بھی لگانا اگلے دن بھی لگانا تو یو ول کیپ آن لیبرنگ دیٹ. تو لیبر آپ کی کہاں چلی جاتی ہے. اس لیے بلا خوف و خطر اس کو کھائیں اور ضرور بچوں کو بھی کھلائیں اور دیسی اور ولائتی کا جو کنسیپٹ ہے اس میں مل جائے آپ کو ٹھیک ہے. یہ لائکنگ کی بات ہے میں یہ کہتا ہوں لوگ اس کو لائک کرتے ہیں اور لائکنگ ہونے کی میں آپ کو اس کی وجہ بتا دی ہے کہ وہ اس کی یہ ریزن ہوتی ہے. ادر وائز نیوٹریشنلی دیر از نو ڈفرینس ایٹ آل. تو ہر لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ جو کالج اسکول کے بچے ہیں ان کو تو صبح شام ایک ابلا ہوا انڈا آپ دیں ڈیفینیٹلی. اور جو چھوٹے بچے ہیں ان کو ہم پو چیک کہتے ہیں. پو چیک سے یہ مراد ہے جسے ہم ہاف بوائل بولتے ہیں. ہاف بوائل انڈے کی بایولوجیکل ویلیو زیادہ ہوتی ہے. بایولوجیکل ویلیو سے یہ مراد ہے کہ ہاؤ ریڈلی اٹ بیکمس پارٹ آف یور باڈی. تو جتنا ہاف بوائل انڈا آپ کھائیں گے اتنا ہی وہ آپ کے جسم جلدی لگے گا. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو شیر خوار بچے ہوتے ہیں ان کی ماں کو ہاف بوائل انڈا دیتی ہے. تو اگر ہاف بوائل انڈے کی فارم میں کھا لیں یا ہارڈ میں بھی کھا لیں دی بیسٹ فارم از دا بوائلڈ ہے کیونکہ اس میں کسی قسم کی ایڈلٹریشن نہیں ہے. اور دوسرا بلا خوف و خطر کھائیں. میرا خیال ہے کہ ہم آلریڈی وی ہیڈ پروٹین ڈیفیشینٹ نیشن. تو جب یہ بھی آپ ایسا متھ غلط قسم کا کر دیں گے تو لوگ ظاہر ہے پھر تھوڑا سا فرق تو پڑتا ہے. پڑتا تو ہے کیونکہ ہمارے یہاں تو افواہ زیادہ تیزی سے گردش کرتی ہے بہ نسبت فیکٹ کے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور اگر کسی کے ذہن میں ایسی بات ہے تو ہماری یونیورسٹی میں ہم سے رابطہ کریں. ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے نیوٹریشن کا ڈپارٹمنٹ ہے ہمارا فوڈ اینڈ نیوٹریشن کا ڈپارٹمنٹ ہے. ہم ان کو مل کے تھوڑا سا اس حوالے سے گائیڈ کر دیں گے. لیکن خدا را یہ غلط کنسیپٹ پھیلانا جو ہے یہ ملک کے ساتھ جو ہے یہ ظلم کرنے کے مترادف ہے. بالکل صحیح. اور میرے خیال میں گورنمنٹ بھی جو ہے مطلب ایکسپو وغیرہ جو ہے وہ کرتے ہیں ان میں مطلب یہ اویئرنیس جو ہے ایڈس کے ذریعے بھی لوگوں کو دیتے رہتے ہیں. سو پلیز گائز
میرے خیال میں جو ہے ڈاکٹر صاحب کی تمام باتیں جو ہیں آپ جو ہیں آپ کے جو بھی سوالات تھے کنسرنس تھے برائلر گوشت کے حوالے سے انڈوں کے حوالے سے وہ تمام جو ہیں اب آپ لوگوں کو جو ہے ان کے جواب مل گئے ہوں گے اور مزید معلومات کے لیے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو مزید اگر کوئی سوال ہے یا مزید ایسا کوئی ٹاپک یا کوئی ایسی چیز جس کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو ضرور کمنٹ کیجیے گا اور ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے اور دیکھتے رہیے گا جی ایم ٹی وی بہت شکریہ